बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। इमरान खान और जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद, दो शख्सियात के खिलाफ अक्टूबर में बहुत सख्त और बड़ा संगीन फैसला आने वाला है। जो फैसला इनके खिलाफ होगा और इस फैसले के आफ्टर शॉट्स क्या होंगे, इस फैसले को सियासी हलकों में बहुत डिस्कस किया जा रहा है कि अक्टूबर में एक बहुत बड़ा फैसला आने वाला है। वही फैसला जिसका सबको शिद्दत के साथ इंतज़ार था, बेचैनी थी कि ये फैसला कब आएगा। जनरल फैज़ हमीद के मुस्तकबिल के हवाले से क्या फैसला होगा, इमरान खान साहब के मुस्तकबिल के हवाले से क्या फैसला होगा। इमरान खान का फैसला चूँकि जनरल फैज़ के फैसले से डायरेक्ट लिंक करता है। जनरल फैज़ हमीद चूँकि इमरान खान को एक लंबा अरसा कंटिन्यू रखना चाहते थे, इसीलिए क्योंकि उनको चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनना था और उनके रास्ते में जो हाइल रुकावट थे वो जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा थे। इमरान खान साहब ने जब देखा कि जनरल फैज़ हमीद जो है उसको DGISI के ओहदे से किस तरह हटाकर उसको कोर कमांडर पेशावर लगा दिया गया, तो उस वक्त उनको ये मंसूबा समझ आ गया था कि जनरल बाजवा जो है वो किसी भी वक्त मुझसे शफकत का हाथ उठा सकती हैं। क्योंकि जनरल बाजवा को अपने फैसले पर बड़ा मलाल था, बड़ी शर्मिंदगी थी कि जब मुझे उस वक्त इमरान खान की वज़ारत उस्मा के वक्त जब मुझे लोग कहा करते थे कि ये तुम्हारी चॉइस है, ये फर्द वाहिद की चॉइस है, तो मैं कहा करता था कि हाँ ये मेरी चॉइस थी, ये पाकिस्तान की मुक़्तदरा की चॉइस नहीं थी। तो फिर उन्होंने बाजवा साहब ने कहा कि मुझे बाद में इस फैसले पर बड़ा मलाल हुआ और मुझे बड़ी शर्मिंदगी हुई कि उस वक्त लोग ठीक कहा करते थे कि इमरान खान इज़ नॉट ए ट्रस्टी पॉलिटिशियन, इमरान खान कोई काबिल एतबार सियासतदान नहीं है। अब वो जो फैसला आने वाला है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है। वो फैसला क्या हो सकता है? सर, 9 मई का केस आपने देखा कि 9 मई 2023 को किस तरह फौजी बगावत करवाने के लिए उस वक्त कुछ शख्सियात ने उस वक्त के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो आज फील्ड मार्शल हैं उनका तख्ता उलटने के लिए ये सारा प्लान रचाया। अब फैसला क्या हो सकता है? कैपिटल पनिशमेंट। अब कैपिटल पनिशमेंट पाकिस्तान में क्या है ये आपको भी पता है, मुझे भी पता है, ठीक है। और फिर बगावत की सूरत में देखिए ना, एक तो ये कि जब कोर्ट मार्शल और फिर एक फौजी का जो फैसला है वो किसी फौजी ने करना है, फौजी अदालत ने करना है, मिलिट्री कोर्ट्स ने करना है। तो जब मिलिट्री कोर्ट्स ने जनरल फैज़ हमीद के मुस्तकबिल के हवाले से फैसला करना है तो उन्होंने ये भी लिख देना है कि इन्होंने एक हाई प्रोफाइल बगावत करवाने के लिए सारा कुछ किया, ये सारा प्लान रचाया। अब ये खबर है कि दो सितारा जर्नैल जो हैं उनके हवाले से जी खबर ये है, एक सितारा जो 2 जर्नैल हैं वो जनरल फैज़ हमीद के खिलाफ वादा माफ गवाह बनने जा रहे हैं। अब वो वादा माफ गवाह टॉप सिटी केस में और फिर 9 मई के केस में भी वादा माफ गवाह आ जाएंगे। और फिर फैज़ हमीद साहब का जैसे ही वो सारा प्रोसेस कंप्लीट होगा तो फर्दर उनके खिलाफ जो है वो कार्रवाई को अमल में लाते हुए इनको सजा सुना दी जाएगी। अब फैज़ हमीद से पहले इमरान खान साहब का फैसला होना है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शंस हैं कि 9 मई के फैसले जो हैं अगस्त के जो है ना वो वस्त तक मुकम्मल होने चाहिए। और सुप्रीम कोर्ट चूंकि फिर आगे जो जिनके अब ट्रायल स्टार्ट होने हैं, ट्रायल कोर्ट में जो बहुत से और लोग जिनके भी ट्रायल चलने हैं, अभी आगे कंटिन्यू होने हैं, तो उनके हवाले से भी फैसले होने हैं। अब ये तो नहीं कि जिनके ट्रायल नहीं हुए उनको सजा नहीं होगी। तो इमरान खान साहब जो हैं उनको 9 मई के मुकदमे में सजा होनी है, जनरल फैज़ को टॉप सिटी केस में सजा होनी है, उनको 9 मई के केस में भी सजा हो सकती है। इसलिए क्योंकि वो बराह रास्त बगावत करवाने के अमल में मुलव्वस थे और उन पर यह इल्ज़ाम है कि उन्होंने फौजी बगावत करवाने के लिए 9 मई 2023 जो है वो इमरान खान के साथ मिलकर रचाया। अब क्या फैसला आता है ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन सर फैसला बहुत संगीन होगा। जब जनरल बाजवा इस प्लान को समझे कि इमरान खान साहब जो हैं वो DGISI जनरल फैज़ हमीद को आगे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बनाना चाहते हैं, तो जनरल बाजवा ने फिलफोर जनरल फैज़ हमीद का बतौर DGISI तबादला कर दिया, उनको कोर कमांडर पेशावर लगा दिया। और इमरान खान साहब को भी पता चल गया था कि बाजवा साहब ने मुझसे शफकत का हाथ उठा दिया। मैंने आपको ये स्टोरी बताई हुई है कि इमरान खान साहब ने एक बोंगी मारी थी। वो बोंगी ये मारी बतौर वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान के मैंने 3 से 4 शख्सियात का इंटरव्यू किया और मैंने उसमें से देखा कि कौन सा उम्मीदवार मौजू है DGISI के लिए, तो मैं उसको DGISI लगा दूंगा। सुबह सर टीवी पर ये ब्रेकिंग न्यूज़ चली, पाकिस्तान के नेशनल मीडिया के ऊपर
کہ جنرل ندیم انجم کو افواج پاکستان نے بطور DGISI اپوائنٹ کر دیا. وہ وزیر اعظم ذات نہ ہی نہیں آیا, حالانکہ DGISI کو اپوائنٹ کرنا جو ہے وہ وزیر اعظم کی سواب دید ہے. اب وہ عمران خان صاحب جس طرح کے وزیر اعظم تھے وہ سب کو پتہ ہے, آج جو بڑی بغلے بجاتے ہیں کہ جی یہ فارم 47 کی گورنمنٹ ہے, یہ چوری شدہ مینڈیٹ ہے, یہ ایسے ہے تو یہ ایسے ہے. جب عمران خان صاحب اسی حلالی مینڈیٹ کے ذریعے آئے تھے تب یہ مینڈیٹ جو ہے اس کو امیر المومنین کا مینڈیٹ قرار دیا گیا, تب اس مینڈیٹ کو جو ہے وہ صاف اور شفاف قرار دیا گیا, تب اس مینڈیٹ میں سے کسی نے کیڑے نہیں نکالے, مینڈک نہیں نکالے, کیونکہ اس وقت خان صاحب وزیر اعظم بنے تھے. کس کی حمایت سے بنے تھے؟ جنرل باجوہ کا ہاتھ پکڑ کر وزارت عظمیٰ کی کرسی پر بیٹھے. 2018 کا الیکشن پاکستان کی تاریخ کا ریگڈ ترین الیکشن تھا, دھاندلی زدہ الیکشن تھا, جس کے اوپر پوری قوم کو جو ہے تحفظات تھے, شکوک و شبہات تھے. اور اسی الیکشن کو مد نظر رکھتے ہوئے جب اوپوننٹ پارٹیز, اپوزیشن کی پارٹیز سپریم کورٹ گئیں, وہاں پر درخواستیں دائر کی کہ جی ان حلقوں میں ریکاؤنٹنگ کروائی جائے, تو اس وقت کا چیف جسٹس جو ایک پولیٹیکل چیف جسٹس تھا, جسٹس میاں ثاقب نثار, اس نے کہا بند کرو تماشا, کیا تماشا لگایا ہوا ہے, ایک حکومت آگے اس کو مینڈیٹ کو قبول کرو. تو سر اس وقت بھی عمران خان صاحب جیسے آئے تھے, آج وہ لوگ جو بغلے بجا رہے ہیں کہ جی خان صاحب کا مینڈیٹ چوری ہوا, خان صاحب کا مینڈیٹ چوری ہوا. جب خان صاحب دوسروں کے مینڈیٹ چوری کر کے آئے تھے تب وہ حلال تھا اور آج وہ حرام ہو گیا ہے. بات دیکھیں کہ کیسی ہو رہی ہے. اب خبر یہ ہے کہ ایک جو ہے نا دو ایک ستارہ جنرل جو ہیں وہ خان صاحب کے فیض حمید کے خلاف وعدہ معاف گواہ بن گئے. اب بہت سے لوگ اس جو ہے وہ خبر کتاب میں تھے اور بے چین تھے کہ فیض حمید کا فیصلہ کب آئے گا. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ فیض حمید صاحب کا فیصلہ لکھا جا چکا ہے, فیض حمید صاحب کا فیصلہ لکھا جا چکا ہے. میں نے اس خبر کے حوالے سے ایک دو دن جو ہے نا وہ بہت زیادہ ورکنگ کی, کیونکہ جرنلسٹ کا کام ہوتا ہے کہ خبر کو کسی طرح اپنے ذرائع ابلاغ سے کسی طرح اس کو ویریفائی کروائے, اس کا کاؤنٹر چیک کروائے. میں نے اس خبر کا کاؤنٹر چیک کروایا. اسلام آباد میں ہمارے ایک دوست ہوتے ہیں, ہم نیوز میں وہ کارسپونڈنٹ بھی رہے ہیں اور بڑے سینئر انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں. ان سے میں نے رابطہ کیا, انہوں نے مجھے یہ بتایا, انہوں نے کہا کہ ملک صاحب فیض حمید کا فیصلہ اور سزا دونوں چیزیں نوشتہ دیوار ہیں, اس میں کوئی رد و بدل نہیں ہونا. نہ فیض حمید صاحب کے خلاف جو فیصلہ آنا ہے اس میں رد و بدل ہونا ہے, نہ عمران خان صاحب کے خلاف آنے والے فیصلوں میں کوئی رد و بدل ہونا ہے, کیونکہ سر سسٹم تو ان کو معاف کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. فیض حمید صاحب کا معاملہ اس لیے چونکہ بہت سنگین ہے کہ ان پر بغاوت کی جو ہے وہ دفعات لگ سکتی ہیں کہ وہ فوجی بغاوت کروانا چاہتے تھے, اور جب یہ اس قسم کے الزام آ جائیں نا اور پھر وہ ملٹری کورٹس کے اندر وہ کیسز ہوں اور ملٹری کورٹس کے اندر کیس کے اندر یہ لکھ دیا جائے, فیصلے کے اندر یہ لکھ دیا جائے کہ ایک جنرل جو ریٹائرڈ جنرل ہے اس نے کس طرح سے افواج پاکستان کے اندر ایک ہائی پروفائل بغاوت کرنے کے لیے یہ سارا پلان رچایا, اور اس وقت کے جو آج کے موجودہ فیلڈ مارشل جو اس وقت چیف آف آرمی سٹاف تھے ان کے خلاف یہ سارا جو ہے وہ شکنجہ سخت کرنے کے لیے یہ سارا پلان جو ہے اس کو ترتیب دیا. تو صرف پھر فیض حمید صاحب کو وہ جو کیپٹل سینٹنس ہے نا وہ سزا ہوگی, اور وہ سزا بڑی سنگین ہوگی, اور عمران خان صاحب کے اوپر بھی یہی چیزیں لاگو ہوں گی, یہی چیزیں امپلیمنٹ ہوں گی, کیونکہ عمران خان صاحب کا کوئی جو جرم ہے وہ دودھ سے دھلا ہوا تو نہیں ہے. خان صاحب نے بھی یہی کام کیا, خان صاحب نے بھی فیض حمید کے ساتھ مل کر 9 مئی رچایا, اور جو یہ کہتے ہیں کہ جی 9 مئی ہوا تو اس وقت کی جو سی سی ٹی ویز ہیں وہ غائب کر دی گئیں. تو سر ساروں نے دیکھا, پوری قوم نے دیکھا کہ 9 مئی والے دن کس طرح سے اداروں کو کس طرح سے تھریٹ کیا گیا, کس طرح سے املاک کو نقصان پہنچایا گیا, کس طرح کور کمانڈر ہاؤس, جناح ہاؤس, ISI دفتر, اس کے بعد کس طرح توڑ پھوڑ کی گئی. ساری چیزیں آن دا ریکارڈ موجود ہیں, کوئی چیز جو ہے وہ قانون سے آئین سے ڈکی چھپی نہیں ہے. تو فیصلہ سر آپ کے سامنے ہے, صرف فیصلہ جو ہے وہ سنانے کی دیر ہے. جیسے ہی فیصلہ اکتوبر کے مہینے میں آنا ہے تو سر اکتوبر جس کو پاکستان کا ہمیشہ ایک ٹرننگ پوائنٹ کہا جاتا ہے, ہر سال پاکستان کی سیاست میں اکتوبر ایک ایسا مہینہ ہے جس کو پاکستان کی سیاست کا ٹرننگ پوائنٹ کہتے ہیں. سر اس اکتوبر کے مہینے میں پاکستان کی سیاست کا رخ تبدیل ہو جائے گا, اور کس صورت میں ہوگا؟ سزاؤں کی صورت میں ہوگا, نااہلیوں کی صورت میں ہوگا, دھڑن تختے کی صورت میں ہوگا,
اور عمران خان اور فیض حمید کو سزا کی صورت میں ہوگا؟ اپنی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کیجیے گا۔ انشاءاللہ ایک نئے سیگمنٹ کے ساتھ میں ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اعلیٰ نگہبان۔